खुदावंद के कलाम की तरफ तवज्जो हो। आज जो पैसेज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, ये मत्ती के अंजील बयान के 26वें बाब में, और ये पैसेज जो है जिसको हम पतरस का इनकार कहते हैं, ये चारों ही अंजीली बयानात में दर्ज है। इस एतबार से ये जो पैसेज है ये नहायत ही अहम है। लेकिन जब हम इस पैसेज पर आते हैं कि ये पतरस के इनकार का वाक़या है खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत के इख्तिताम पर, और इससे पहले हम मत्ती के अंजील बयान के 16वें बाब में अगर हम देखें कि खुदावंद यीशु मसीह कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में है और खुदावंद ने अपनी शनाख्त के बारे में जो है वो शागिर्दों से पूछा कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं। तो शागिर्दों ने कहा कि वो कहते हैं कि शायद यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला दोबारा आ गया है, कोई कह रहा है कि एलिया नबी दोबारा से जो है वो इस दुनिया में जो है वो वारिद हुआ है। उसने कहा नहीं, यिर्मयाह नबी जो है वो इस दुनिया में आ गया। और बाज़ कह रहे थे कि शायद नबियों में से कोई नबी है ये, लेकिन है कोई ये शख्सियत। हमने अपने शागिर्दों से कहा कि तुम तो मेरे साथ चलते रहे हो, मेरे मुंह के कलाम को सुना है, मेरे मुअजिज़ात को देखा है, तुम इसके गवाह हो। तुम क्या सोचते हो? अगर आप मरकज़ का अंजीली बयान पढ़ें 4 बाब में, तो जब खुदावंद ने गलील की झील पर जब वो डर रहे थे कि आज शायद हमारा आखिरी दिन है, तो खुदावंद ने तूफान को, आंधी को, लहरों को कहा थम जा, चुप हो जा। ये बात कर रहे थे, ये कौन है? Who is this? कौन है जिसके हम पीछे पीछे चल रहे हैं? तो वहां पर पतरस ने शागिर्दों की नुमाइंदगी करते हुए कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। खुदावंद ने उस वक्त कहा कि मुबारक है शमऊन बर यूना के बेटे शमऊन, तू मुबारक है, you are blessed। और फिर खुदावंद ने एक और बात उसके बारे में कही, उसका एक तरह का नाम आजकल हम पतरस कहते हैं ना, कैसे फिलिप्पी के इलाके में खुदावंद ने कहा यू आर पेट्रोस। पतरस ग्रीक में पेट्रोस का मतलब है चट्टान, पत्थर। यू आर चट्टान। फिर खुदावंद ने कहा कि मैं इस चट्टान पर जो है वो अपनी पीछे लगाऊं। इस ईमान की बदौलत खुदावंद ने उसका नाम जो है वो तब्दील कर दिया, चट्टान। ये इस्तारा खुदा के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। ज़बूर नबी क्या कहता है? खुदावंद मेरी चट्टान है, God is my rock। और ये यहाँ पर खुदावंद ने इस शख्स को रॉक कहा। लेकिन जो ही हम मत्ती के अंजीली बयान के 26वें बाब में आते हैं, तो हमें ये पता चलता है कि वो एक बुलबुले की तरह बह गया। ये चट्टान बुलबुले की तरह, बबल नहीं जैसे होता, बुलबुला जो है वो जस्ट बह जाता है, यही कुछ इसके साथ हुआ। बबल की तरह वो जो है वो हमें बहता हुआ दिखाई देता है जब वो खुदा का इनकार
اور ایک بار نہیں، اس نے 3 بار خداوند کا 1 2 3 بار خداوند کا انکار کیا۔ اور اس ٹیکسٹ میں سے 3 سینٹرل پروپوزیشن، 3 مرکزی نکات بڑے کسان کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلا یہ ہے کہ فیلئر، ناکامی از اے فیکٹ، یہ حقیقت ہے، ناکامی، اس کو ہم سمجھیں۔ دوسرا اس میں سے جو نقطہ ہمارے سامنے ابھر کر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو ناکامی ہے وہ پہلے سے بتا دی گئی ہے کہ تم ناکام ہوگا، بھانپ لیا ناکامی کو خداوند نے۔ تو اس طرح سے ناکامی جو ہے اس کو جو ہے وہ پہلے سے بتایا گیا، اس کی آگاہی دی گئی ہے کہ تم ناکام ہوگا۔ Failure is a fact. انگریزی میں کہتے ہیں failure is foreseen، یعنی پہلے سے اس کو بھانپ لینا، جان لینا، اس کے بارے میں آگاہ کرنا، یہ تیرے ساتھ ہوگا۔ یہ دوسرا نقطہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ تیسرا اس میں سے جو پوائنٹ ہے failure is forgiven، ناکامی کی اس طرح سے جو ہے وہ معافی اس کو ملتی ہے۔ اور اس ٹیکسٹ میں سے جب ہم اس کو دیکھیں کہ یہ جو ٹیکسٹ ہے تو پترس کی کہانی، لیکن یہ ایک طرح سے ایک تصویر جو ہے ہمارے لیے ایک مرر بن جاتی ہے۔ اس میں پھر مجھے اور آپ کو اپنی تصویر نظر آتی ہے کہ ہم کس طرح سے خداوند کے ساتھ چلتے چلتے کتنی طرف گرے، ناکام ہوئے۔ It is a fact، انسان گرتا ہے، انسان ناکام جو ہے وہ ہوتا ہے۔ So failure is a fact، یہ ایک حقیقت ہے۔ اگر آپ بائبل مقدس کو سکین کریں، پیدائش کی کتاب سے لے کر مکاشفہ کی کتاب تک، تو آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ پر بائبل مقدس کے ہر حصے میں ہمیں اس حقیقت کو، یہ بائبل مقدس کو اجاگر کرتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ بائبل مقدس کے جتنے بھی ہم کریکٹرز ہیں اور کردار ہیں، ان کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو کبھی کبھی ہماری یہ سوچ بھی ہوتی ہے کہ وہ شاید سپر ہیومنز تھے، کچھ انسانوں سے زیادہ ہی بڑھ کر تھے، اس لیے ہمارا ان کے بارے میں نظریہ سمجھ بالکل مختلف ہوتی ہے۔ ہاں وہ تو ابراہیم ہے، وہ تو موسیٰ ہے، وہ تو داؤد ہے، لیکن میں نہیں ہوں وہ۔ یہ ہماری سوچ تھوڑی سی، ہمیں اس میں درستی کی ضرورت ہے۔ They were also humans، وہ بھی انسان تھے، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ پیدائش کی کتاب سے لے کر آدم اور حوا کس طرح سے گرے، اس کے بعد ابراہیم جو بنی اسرائیل کے چھٹے امجد میں سے ہے کہ وہ ابراہیم سے اپنی ہسٹری کا آغاز کرتے ہیں، وہ گرا۔ اس نے اپنی بیوی کے تعلق سے اس کو بہن کا جھوٹ بولا اپنی جان بچانے کے، وہ گرا، ناکام ہوا۔ موسیٰ کس طرح سے بنی اسرائیل کے ساتھ خود جو ہے وہ ناکام ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا۔ داؤد جس کے بارے میں کتنے 70 کے قریب اس نے زبور تحریر کیے خدا کے الہام سے، روح کی ہدایت سے، وہ کس طرح سے اپنی زندگی میں ناکام ہوا، گرا۔ سیموئیل نبی کو دیکھتے جس طرح سے ایلی اپنے بچوں کو تعلیم دینے میں ناکام رہا، اسی طرح سے سیموئیل بھی اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں ناکام رہا، گرا وہ۔ اور نہ صرف پرانا ڈرامہ بلکہ نیا ڈرامہ ہمیں بھی اس تعلق سے جو ہے وہ بیان کرتا ہے کہ کس طرح سے، اور سب سے بڑے جو خداوند کے شاگرد ہیں وہ گرے، وہ ناکام ہوئے۔ اور جب آپ بنی اسرائیل کی زندگی پر غور کریں کہ کس طرح سے جب وہ بحیرہ قلزم کو مصر سے نکل کر بحیرہ قلزم کو انہوں نے پار کیا، تو وہ بیابان میں آئے، اور بیابان میں وہ بہت بری طرح سے منحصر القوم خدا کے لوگ وہ گرے، ناکام ہوئے۔
बार बार वो गिरे और नाकाम हुए, और शायद वो सारी नस्ल, उनमें से 2 लोगों के अलावा बाकी सारे उसी बियाबान में 40 साल जिंदगी में वो वहीं पर जो है वो मौत नसीब है। खुदा ने उन्हें अलाउ ही नहीं किया कि वो मुल्क के केनान में दाखिल हो सके। उनकी नाकामी हमें जो है वो नजर आती है कि इब्लीस किस तरह से उनको नाकाम जो है वो करता है। और जब हम नए नामे में दाखिल हो जाएं और आप खुदावंद यीशु मसीह की खासकर मत्ती के इंजील बयान के 14 बाब को पढ़ते हैं कि खुदावंद किस तरह से दरियाए यरदन पर यूहन्ना से बपतिस्मा लेकर पानी में से निकलकर बनी इस्राएल की तरह वो भी बियाबान में उसको खुदा का रूह जो है वो ले गया आपके वो आसमान से। मैं इस जब पैसेज को पढ़ता हूं तो सोच रहा था कि इब्लीस देख रहा है कि किस तरह से बनी इस्राएल पानी में से ही निकलकर बियाबान में आए और मैंने उनको गिराया और मैं इसको भी गिरा दूंगा। वो भी पानी में से निकलकर ही बियाबान में आया, लेकिन वो ऐसी शख्सियत है उसकी अगर हम आजमाइशों पर गौर करें 40 दिन 40 रात उसने फाका किया, उसको भूख लगी, वो इंसानी जिस्म में है और इब्लीस उसको ये समझ रहा है ये वो वक्त है जब मैं इसको बनी इस्राएल की तरह गिराऊंगा, और उसने आजमाइश की लेकिन इब्लीस बुरी तरह से नाकाम हुआ। तो बाइबल मुकद्दस की एक ही शख्सियत है जो मेरा और आपका खुदावंद है कि वो नहीं गिरा, उसको वो गिरा नहीं सका, और उसको गिराने के लिए उसने अपनी एड़ी और छाती का जोर लगा दिया, ताकि आप सलीब तक भी उसको देखें कि वो उसको गिराना चाहता है, और इब्लीस नाकाम हुआ। अगर आपने पैशन ऑफ क्राइस्ट मूवी देखी है और वो खुदावंद यीशु मसीह के गेत्सेमनी बाग से जो है वो दुआ जहां पर खुदावंद कर रहा है वहां से उसका आगाज होगा। और ईस्टर के याम में हम दाखिल हो गए हैं। आजकल लोग उसी खुदावंद की उस जिंदगी और उस पैशन के बारे में कलाम मुकद्दस में से मूवीज के जरिए जो है वो और सीखना और जानना चाहते हैं, और उसमें हमें दिखाया गया है कि खुदावंद दुआ कर रहा है, उसकी जानकारी की हालत है, और इब्लीस को दिखाया गया है कि वो हंस रहा है, ऐसा हंसना जिसमें हम कहते हैं किसी को टीज करना। अब ये वो वक्त है जब ये गिर जाएगा, मैं इसको गिरा दूंगा। लेकिन वहां पर सीख किया है कि खुदावंद ने अपने पांव के नीचे जोर से पांव मारा, और वहां पर नीचे सांप को दिखाया गया कि उसने सलीब को अपने पांव के नीचे घुसा दिया। वो नाकाम नहीं हुआ। इसकी बदौलत ही मुझे और आपको ये जरूरत होती है उसने अगर उसको अपने पांव के नीचे कुचल दिया है तो वही ताकत और हिम्मत और वही कुव्वत और वही नाम जो सब नामों से आया उसके नाम के वसीले हम उसको नहीं तो कोई भी शख्स उसके सामने खड़ा नहीं हो सकता। तो ये बतौर मसीही मुझे और आपको याद करने की जरूरत है। जब हम ये याद करें कि सारे नाकाम हुए सवाए एक थे जिसके मैं और आप पैरोकार हैं, जिसको मैं और आप फॉलो करते हैं, उसके पीछे चल रहे हैं। किस तरह से हमें नाकामी जो है वो नजर आती है। पतरस भी उसी तरह से जो है वो नाकाम जो है वो हुआ, लेकिन उसकी नाकामी में हमें जो बात नजर आती है कि किस तरह से खुदावंद ने उसके बारे में बता दिया कि वो जो है वो उसका इनकार करेगा। अगर आप इसी बाब में पीछे आ जाएं 33वीं आयत में, तो खुदावंद ने एक तो खासकर 21वीं आयत में तो खुदावंद ने यहूदा इस्करियोती के बारे में बताया कि वो जो है वो उसका जो है वो उसको पकड़वाएगा और किस तरह से जो है वो उसका इनकार करेगा।
لیکن 31ویں باب میں خداوند نے آگاہی دی، ان کو بتایا کہ تم سب اسی رات، دس ویری نائٹ، خداوند یہ نہیں کہا کہ چلو اگلے 5-10 دن، خداوند نے کہا دس ویری نائٹ، آج رات تم سب جتنے میرے ہو، جو میرے پیچھے چل رہے ہو، میرے شاگرد، میری بابت ٹھوکر کھاؤ گے۔ اب یہ شاگردوں کے لیے بیان خداوند کی بات جو تھی، کہہ سکتے ہیں ان کے دل کو نہیں، یہ کیسے ہو سکتا؟ You are our Lord، تم ہمارا خداوند ہے، ہمارا استاد ہے، ہم نے کہا ہے تیرے پیچھے چل رہے ہیں، نہیں ہو سکتا۔ Never۔ اور پطرس کے بارے میں تو یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ خداوند مجھے تو تیرے ساتھ مرنا بھی پڑے تو میں مروں گا، لیکن تیرا انکار ہرگز نہ کروں گا۔ خداوند نے بھی اس کو جو ہے وہ کہا، پطرس نے آج رات، دس ویری نائٹ، 1-2 نہیں بلکہ 3 بار تو میرا انکار کرے گا، اس سے پہلے کہ جو ہے وہ صبح کی بات پہ۔ اب پطرس نے کوئی بہت بہت نہیں کہتی، اور اس کے بعد وہ اس والا خانہ سے نکل کر وہ ایک سبھی بات میں آئے، وہاں پر پتا ہے کہ وہ گرفتار کر کے وہ کہاں لے کر آئے وہ وہاں پر، اگر آپ یوحنا کا انجیل بیان اس کا 18واں باب پڑھیں تو وہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو ہے وہ اس کو جو سردار قائم کا دیوان خانہ ہے وہاں پر اس کو پوچھ گچھ کے لیے، اس کی انٹروگیشن کے لیے اس کو وہاں پر لے کے آئے، اور باقی شاگرد کو اس کو چھوڑ کر بھاگ گئے، اور وہاں پر یوحنا بتاتا ہے کہ یوحنا رسول اور پطرس جو ہے وہ اس کے پیچھے ہو کے دیوان خانے میں چلے۔ یہ واقعہ جو ہے یہ وہیں کا ہے جو سردار قائم کا دیوان خانہ، وہیں پر یہ کچھ ہوا، اور آپ دیکھیں کہ پطرس بھی وہاں پر کہ کیا ہو رہا ہے، اور وہاں پر ایک لڑکی راک جس کو خدا نے کہا یہ بھی یسوع کی بیوی کے ساتھ، میں تو نہیں ہوں، اور ابھی تک اس کو شاید یہ اندازہ بھی نہیں ہے کہ آج ہی رات تھوڑی دیر پہلے خدا نے کہا ہے کہ تو میرا انکار کرے گا اور تو ناکام ہوگا، پوری طرح جو ہے وہ گرے گا۔ اور اس کو آپ دیکھیں کہ صرف اس نے جو ہے وہ انکار نہیں کیا ہے، اگر آپ 26واں باب اور اس کی جو ہے وہ 72ویں آیت، اگر ہم اس ٹیکسٹ کو، چونکہ یہ اناجیل کا ٹیکسٹ ہے تو بہت دفعہ میں اکثر اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہ کہتا ہوں اس کو غور سے پڑھنا ہے، بار بار پڑھنا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں آبزرویشن، اس کا مشاہدہ کریں کہ یہ ٹیکسٹ کیا کہہ رہا ہے، اس میں کیا چیزیں ہیں جو ہمیں حیران کر دیتی ہیں، سرپرائز کر دیتی ہیں۔ اور اس ٹیکسٹ کے اندر 72ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں کیا ملتا ہے کہ وہاں پر جو ہے اس نے کیا کیا، اس نے قسم کھائی، اس نے قسم کھائی۔ وہ کس کی قسمیں کھا رہا ہے؟ اور پھر آگے چل کر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ 74ویں آیت میں بھی پھر دوبارہ یہی ورڈز آئے ہیں کہ وہ قسم کھانے لگا، قسمیں کھا رہا ہے، کس کی؟ کیا کھا رہا ہے قسم؟ اور وہ کون ہے؟ وہ یہودی ہے، ہماری طرف سے نہیں ہو، اور یہودی ہوتے ہوئے وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ پرانے نامے کو جانتا ہے کہ احبار کی کتاب کے 19ویں باب میں اور اس کی جو ہے وہ 12ویں آیت میں اس بات کو جو ہے وہ خدا نے ان کو بتا دیا تھا کہ ان کو جو ہے وہ کیا کرنا ہے، کہ ان کو قسم نہیں کھانی ہے۔ احبار 19واں باب 12ویں آیت، تو خدا نے کیا کہا؟ تم میرا نام لے کر جھوٹی قسم نہ کھانا، جھوٹی قسم نہ کھانا، جس سے تو اپنے خدا کے نام کو نہ پاک ٹھہرائے، میں خداوند ہوں۔ یعنی
جھوٹی قسم کھانا یہودیت کے لیے ان کے لیے یہی ہے کہ کیا ہے کہ وہ خدا کے نام کو ناپاک کریں گے، اس کی تکفیر کریں گے، جس کو ہم آج کل بھی اپنی بلاسفیمی کہتے ہیں۔ کہ اگر کوئی شخص خدا کی قسم کھائے اور وہ جھوٹی کھائے تو وہ خدا کے نام کی تکفیر کرتا ہے، بلاسفیم کرتا ہے۔ اور یہی کچھ پترس بھی کر رہا ہے، وہ قسمیں کے نام کی یقیناً کہہ رہا ہوگا کہ میں نہیں جانتا، اور دل میں اس کو پتا ہے کہ یہ جھوٹی قسم ہے، میں شخص کو جانتا ہوں۔ میں نے تو تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ مر جاؤں گا لیکن تیرا انکار نہیں کروں گا۔ اور اس نے جھوٹی قسمیں جو ہیں وہ کھائیں کہ میں یسوع کو نہیں جانتا۔ اور اگر آپ اس ٹیکسٹ میں اور ایک طرف میں آپ کی توجہ جو ہے وہ دلانا چاہتا ہوں کہ اسی 74ویں آیت میں دیکھیں، صرف اس میں قسمیں نہیں کھائیں، اس نے اور کیا کیا؟ وہاں پر لکھا اور وہ لعنت کرنے لگا۔ کس کو لعنت کراتے ہیں؟ کسی اور کو نہیں کر سکتے۔ اور بھائیوں کی علماء اس بات پر متفق ہیں کہ اس کی لعنت یقیناً مسیح کے لیے ہے، کہ ان کو یقین دلائے کہ اگر میں اس شخص پر لعنت کر رہا ہوں، اس کو جو ہے وہ برا بھلا کہہ رہا ہوں، تو وہ یقین کر لیں گے کہ یہ شخص اس کے ساتھ نہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ اس کے انکار کا عروج جس طرح سے متی بیان کرتا ہے، ہماری توجہ اس طرف دلاتا ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں کہ متی رسول نے پترس کا ذکر نہیں کیا اپنے انجیل بیان میں، 26ویں باب کے بعد آگے نہ متی میں، نہ مرکز میں، اور نہ لوکا کی انجیل میں ہمیں پترس کا ذکر ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ڈسپیئرز، یوحنا رسول اپنے انجیل بیان میں ذکر کرتا ہے۔ وہ لعنت اس پر کرنے لگا اپنے خدا، اس کی ناکامی کا جو آپ دیکھتے ہیں نقطہ عروج کیا ہے، صرف اس نے یہی کہا میں نہیں جانتا، اس نے جھوٹی قسمیں بھی کھائی ہیں، اس نے اس پر لعنت بھی کی ہے کہ میں اس شخص کو نہیں جانتا۔ اور اگر آپ لوکا کے انجیلی بیان میں اسی واقعہ کو پڑھیں تو لوکا ہماری توجہ ایک اور طرف دلاتا ہے، جب وہ مرد نے باندھ دی اور وہ سب کچھ کر چکا ہے تو خدا نے اس کو مڑ کر دیکھا۔ جسٹ اسٹیئر کرنا، اس کو دیکھا اور پترس کو خدا نے دیا ہے کہ آج رات اس ویری نائٹ تو میرا جو ہے وہ انکار کرے۔ آپ دیکھیں کہ پھر پترس کی حالت جو ہے وہ وہاں پر لکھا ہے کہ وہ باہر جا کر زار زار رویا۔ خداوند نے اس کی طرف دیکھا کہ میں نے تجھے کہا تھا کہ جائے گا صاحب۔ اس کی پشیمانی، اس کی جو مردگی ہے وہ اس کے دل میں، اس کی ساری زندگی میں شرمندگی ہی شرمندگی ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس واقعے کا گواہ یوحنا رسول بھی ہے، کیونکہ یوحنا کی انجیل کے 18ویں باب کو پڑھیں تو وہاں پر وہی شخص اس کو اندر لے کے گیا، اور وہ تو اپنی نظروں کے سامنے، خداوند کی نظروں کے سامنے نہیں بلکہ یوحنا رسول کے سامنے بھی جو ہے وہ گر گیا کہ میں کیسے نظریں اٹھاؤں گا، کیسے بتاؤں گا کہ میں خداوند سے بہت محبت کرتا ہوں۔ اور اس وقت جو ہے اس کی زندگی میں کیا چل رہا ہے کہ اس مجھے ناکامی سے، اس گری ہوئی حالت سے مجھے کون نکال سکتا ہے، کون مجھے اٹھا سکتا ہے۔ اور اگر آپ یوحنا کے انجیلی بیان کو 13ویں باب میں اس واقعہ کو پڑھیں اور 14ویں باب کا آغاز جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ انداز سے جو ہے وہ ہمیں ہوتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ شاید 13واں باب کچھ
डिफरेंट है और 14वां जो है वो मुख्तलिफ है। लेकिन अगर आप यूनानी का मतन देखें तो उसमें तो कोई बाप नहीं है, कोई औलाद नहीं है। ये तो उन्होंने हमारी मदद के लिए जो है एक को जो है वो अबवाब में तकसीम किया है, औलाद में तकसीम किया है। बाइबल का असल मतन जो इंजील मुकद्दस है, न्यू टेस्टामेंट है, उसमें कोई बाप नहीं, कोई आयत नहीं है, वो ऐसे ही रनी में टेक्स्ट चलता है। इसके बाद हमें पता चलता है कि खुदावंद ने यूहन्ना के इंजीली बयान के 14वें बाब में इस बात को जो है वो पेश किया है कि खुदावंद ने ये कहा कि खुदा पर ईमान रखते हो। उससे पहले खुदावंद ने कहा तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो, ट्रस्ट मी। और यकीनन ये खुदावंद की बातें उसके दिल में चल रही है कि खुदावंद ने ये भी कहा था कि मुझ पर भरोसा कर, मुझ पर ट्रस्ट कर, ट्रस्ट मी। यही वो है जो मुझे इस हालत से निकाल सकता है अगर मैं उस पर भरोसा करूं, अगर मैं उस पर ट्रस्ट करूं, तो वही है जो मुझे इस हालत से जो है निकाल सकता है। और एक बहुत दिलचस्प जो है वो हमारी बात जो है ना, लूका जो है वो अपने इंजीली बयान के 22वें बाब में 31वीं और 32वीं आयत में हमारी तवज्जो जो है वो दिलाता है कि जिससे पहले कि पतरस को खुदावंद ने जो है वो आगाह किया कि वो तू 3 बार मेरा इनकार करेगा, तो खुदावंद ने उससे कहा शमाउन शमाउन, देख शैतान ने तुझे भी और इन सब को भी जो मेरे शागिर्द थे वहां पर खुदावंद ने कहा तुम प्लूरल है, तुम सब लोगों को मांग लिया है ताकि घिऊ की तरह फटके, यानी जिस तरह से घिऊ को फटक फटक कर नीचे मारा जाता है, उसके दानों को अलग किया जाता है। खुदावंद ने यही मिसाल अपने शागिर्दों के लिए दी या 20 भी तुम्हें आज फटक देगा, तुम सबको समेत। उसके बाद खुदावंद ने ये कहा लेकिन शमाउन, मैंने तेरे लिए दुआ की, प्रे फॉर यू शमाउन, मैंने तेरे लिए दुआ की। खुदावंद की इस दुआ के लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद को ये अंदाजा है कि आज ये क्या करेंगे, क्या इनके साथ होने वाला है। लेकिन खुदावंद ने ये कहा कि मैंने तेरे लिए दुआ की है कि तेरा ईमान ज्यादा है। और आज इसमें से चैलेंज मैं आपके लिए और अपने लिए भी छोड़ना चाहता हूँ कि हमारी हालत भी कभी ऐसी हम भी गिरते हैं, हम भी नाकाम होते हैं, हम भी खुदा से बेवफाई करते हैं, गिर जाते हैं, नाकाम होते हैं। लेकिन ये खुदा की बात कि ना सिर्फ वो पतरस के लिए, ना अपने शागिर्दों के लिए, आज मेरे और आपके लिए भी उसके लिए या कहानी है खुदा के तरफ और आपके लिए दुआ है कि तेरा ईमान ज्यादा ना रहे। और ये शायद अगर हम इस हालत पर पहुंच जाए तो हम अपना ईमान इससे और ज्यादा मेरे आपके लिए क्या जो है ईमान जिसमें उसने कहा कि तू जिंदा खुदा का बेटा नसीब है, नसीब है। और नहीं और अपनी जिंदगी ईमान रखते हैं और हम भी अपनी जिंदगी के छोटे छोटे हालात में कभी हम बीमारियों का शिकार होगा। आजकल जब हम दुनिया पर नजर करते हैं उसको बहुत दफा हमारा ईमान जो भंवर में फंसी हुई उसकी तरफ डगमगा रहा होगा। उस वक्त मुझे और आपको खुदावंद के लिए खास दुआ करने की जरूरत है। मैंने तेरे लिए दुआ की है ताकि तेरा ईमान बेहतर रहे, ताकि तू ना रहे, ताकि तुझे तुम्हारे लिए जो है यही खुदावंद ने यूहन्ना के इंजील बयान के 21वें बाब में जब खुदावंद अपनी क़यामत के बाद शागिर्दों पर तीसरी दफा जो है वो ज़ाहिर हुआ
اس جھیل پر جس میں اکثر وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ صبر کرتا رہا ہے، ان کے ساتھ مچھلیاں بھی پکڑتا رہا ہے، اس پر لگتا ہے کہ خداوند نے جو ہے وہ اس کو اس نے اس پر 3 بار انکار کیا، اس کو یہ حال کرتے ہوئے کہا کہ تو مجھ سے محبت رکھتا ہے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے، کیا تو مجھے محبت رکھتا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ خداوند کی اس کے ساتھ پرائیویٹ گفتگو ہے۔ اگر آپ اس ٹیکسٹ کو غور سے پڑھیں، لگتا ہے کہ خداوند اور پترس چل رہے ہیں اور وہاں بیان کرتا ہے کہ وہ پیچھے پیچھے چل رہا ہے، اور یوحنا رسول پترس کی انکار کا بھی گواہ ہے، لیکن اس کی کہانی کا بھی گواہ ہے۔ اس طرح سے خداوند نے اس کو اس لیے وہ خداوند اس کو اور صرف یوحنا رسول ہی اس واقعے کو ذکر کرتا ہے، باقی بیانات اس کو ذکر نہیں کرتا ہے۔ اور اس کا بھی ایک خاص مقصد ہے کہ وہ یوحنا کی نظروں میں بھی خداوند نے اس کو اتحاد دیا، نہیں میں نے اس کو بخا دیا، میں نے اس کو موت دیا، اور اس لیے خداوند نے اس کو شاید کبھی ہم اس کا اظہار کریں نہ کریں، لیکن اندر بہت کشمکش چل رہی ہے، بہت خداوند کی یہ بات یاد کریں مجھ پر میں تمہارے لیے دعا